جی جزاک اللہ حضور. حضور یہاں دوسری حیثیت تھی کہ وہ نیک لوگ جن کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خبر ہی نہیں پہنچی, ان کی شفاعت کیسے ہوگی؟ ان کی شفاعت کس نے غائب ہو گئی؟ جن کو خبر ہی نہیں ان کی شفاعت کون کرے گا؟ ان کے وقت کے رسول کون؟ جن کو خبر ہی نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے آنے کے بعد. نہیں جی, ان حضور کے تشریف لانے سے پہلے, تشریف لانے سے پہلے جو ہیں, ہاں جی, وہ ان کے نبی کرتے پھریں گے سفارشوں ان کی. ہاں جی جی, آپ کو اس سے کیا حضور؟ وہ انسان جن کو تمہیں کیا لطیفہ سنا ہوا ہے حضور, پھر سنا دیں. پھر نہیں, پہلی دفعہ آپ نے نہیں سنا ہوا. وہ ہے ایک آدمی دوڑا دوڑا آیا, گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے سردار جی, ان سے کہا کہ مبارک ہو لڑکا ہوا ہے. تو اس نے کہا پھر مجھے کیا؟ اس نے کہا آپ کے ہوا ہے تو کبھی تمہیں کیا؟ حضور میں بھی سردار جی.